پیارے پاکستان، آج ہم آپ کو موس کے اوپر چاکلیٹ پینٹ کیسے کی جاتی ہے وہ ہم بتائیں گے۔ یہ کام ورلڈ میں تو ہو رہا ہے، پاکستان میں نہیں ہو رہا ہے۔ اب ہم اس کو پاکستان میں بھی لے کے آ گئے ہیں اور یہ ہر جگہ ہم اس کام کو کریں گے، اور ہمارے پاس اس کے مولڈ وغیرہ بھی آ گئے ہیں اور مزید اور زیادہ بھی آ رہے ہیں اس سے زیادہ۔ یہ آج ہم یہی جو ہیں کیک جو ہیں ان کے اوپر چاکلیٹ کی اسپرے کر کے وہ دکھائیں گے، جس میں ہم نے یہ چاکلیٹ کے اندر کلر ملا لے ہیں پورے، یعنی جو ہم اپنے طریقے سے جو بنایا ہے وہ بنا لیا ہے اس کو۔ یہ مشین ہے اسپرے کے لیے، اور اس کے علاوہ بھی مشینیں اور بھی ہوتی ہیں۔ یہ مولڈ ہیں ہمارے پاس پڑے ہوئے، یہ بھی ان کے اندر کس طرح سے موس کو ڈالا جاتا ہے، کس طرح سے بنایا جاتا ہے، پھر کلر کیسے کرتے ہیں، اس کی ڈیکور کیسے کرتے ہیں، یہ پورا ہم آج آپ کو بتائیں گے۔ آپ موس جو بھی آپ رنگ کے اندر اگر موس بناتے ہیں، کسی طرح کا بھی موس بناتے ہیں، اس کے اوپر چاکلیٹ کا کلر کریں گے تو کوئی ایشو نہیں ہے کہ ضروری ہے یہ، لیکن اس کا ضروری اس لیے ہے کہ خوبصورتی انہی میں آتی ہے زیادہ۔ تو ویسے آپ عام موس کے اوپر بھی وہ کر سکتے ہیں سارا کام۔ تو یہ میں کھول کے بھی دکھاتا ہوں، جیسا کہ یہ ایک ہارڈ شیپ میں بنا ہوا ہے، ہارڈ ہے، تو یہ ہم اس کو کریں گے تو پورا ہارڈ کی شکل یہ اختیار کرے گا۔ اور یہ دیکھیے یہ اس قسم کا مولڈ ہے، اور اس کے اندر یہ جو ہے یہ ڈیزائننگ آئے گی، یہ ایسے رکھ کے ہم اس کو بھریں گے، یعنی اس کا طریقہ کار ہم آپ کو سارا سمجھا دیتے ہیں ابھی، جی ان کی ہم آج ویڈیو بنا دیں گے اور سارا کام دکھا دیں گے کہ کس طرح سے کیا جاتا ہے۔ اور یہ کوئی ضروری نہیں کہ یہ، اس کے علاوہ بہت ساری اشکال ہیں ہمارے پاس، بہت ساری شکلیں ہیں جو ہم آپ کو دکھائیں گے، اور ایک بہت بڑا پروگرام بھی کرنے والے ہیں ہم لوگ چند دنوں میں، تو اس میں ہم آپ لوگوں کو بلائیں گے بہت زیادہ لوگوں کو، اور یہ پورا کام ہم کر کے دکھائیں گے سارا۔ جی یہ موس ہم نے بھرا ہوا ہے، اس کے اندر ایسا کوئی ایشو نہیں ہے کہ اس کی کوئی ریسیپی علیحدہ ہے، آپ جو بھی ریسیپی جانتے ہیں اسی ریسیپی سے بنائیں، اور بنا کے اس میں بھریں اور اس کو ٹھنڈا کریں۔ جی یہ نکل آیا اس میں سے، یہ ربڑ ہے جو اس کے اندر لگی ہوئی تھی، یہ واپس اس کے اندر۔ جی یہ دوسرا ڈیزائن ہے، اب یہ اس کے اوپر جو ہے چاکلیٹ کلر کریں گے پورا۔ جی پیارے سامعین ناظرین، ہم نے یہ چاکلیٹ کلر کر دیا اس پہ، اور ابھی ہم اس کی تھوڑی بہت ڈیکور کر کے اور اس کے بعد جو ہے وہ سارا کام دکھائیں گے ہم۔ جی پیارے سامعین ناظرین، پیارے ناظرین، یہ ابھی تھوڑا سا کیا ہے کہ تھوڑا دیکھنے کے لیے، اور اس کے بعد ہم بہت بڑی ایک کلاس ہو رہی ہے وہاں پہ، یہ سب کام جو ہے کر کے دکھایا جائے گا اچھے سے اچھا، اور طریقے کا بھی بہت سارا۔ تو ابھی یہ تھوڑا سا ہم نے دکھایا، ہمارے یہ مولڈ وغیرہ آ رہے ہیں سب، بلکہ آ چکے ہیں سب کچھ، تو عنقریب ہم یہ کلاس کرنے والے ہیں۔ تو ابھی پھر ہم ملکیز فوڈ کی طرف سے آپ کے پاس پہنچیں گے کوئی نئی ریسپیز لے کے، نئی شکلیں لے کے، نیا کام لے کے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔